Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. सुस्त कितना भी सेहतमंद हो, अव्वल तो थोड़े दिन तक सेहत रहती है, पर वो सुस्त आदमी वैसे ही बीमार हो जाता है। तो उन्होंने देखा कि ना इनके अंदर सुस्ती है, ना ये कमज़ोर हैं और ईमानदार भी हैं। रिस्क कौन देगा? यहाँ ये सोच रहे हैं कि निकाह करो, अगर फ़कीर होगे अल्लाह गनी कर देगा। भाई निकाह कर देंगे, अल्लाह का वादा है गनी, नहीं किया तो इसका मतलब अल्लाह की मर्ज़ी यही है। ये मूसा अलैहि सलाम के जो ससुर थे उनकी ये सोच थी। तो बेटी भी अल्लाह पे तवक्कुल कर रही, ये नहीं कह रही है अब्बा क्या अजनबी बंदे से शादी करा दी, अब वो लेके जा रहे हैं मिस्र, रास्ता ही भूल गए, भाई ये तो बड़ी मुसीबत। वो भी सब्र करके बैठी हैं, भाई मेरे बाप का इंतखाब अच्छा था, अब जो परेशानी आएगी वो किसकी तरफ से है? अल्लाह की तरफ, इसी में खैर होगी। और कमाल की बात, जाके नबूवत मिली, तो नबूवत मिलते ही जिनसे फरार होके गए थे, अल्लाह कहने जाना किधर है? सीधा फिरौन के पास, उसके महल में जाके कहना है कि तू रब नहीं है, रब कौन है? अल्लाह है। तो ये तो ऐसा हो गया कि मैं कहता हूं कि अगर हम होते, हम कहते हैं अल्लाह ये तो बिल्कुल इलॉजिकल बातें हैं तेरी, ये किस तरह की अल्लाह बातें कर रहा है? मैं मोस्ट वांटेड आदमी, मुझे तो वो भनक पड़ेगी, कत्ल कर देंगे। अगर तू मुझे ये कहता कि जाके किसी और को दीन की दावत दे, तो ये भी खतरा था कि फिरौन कहेगा मेरे मुल्क में मेरी एक नई तहरीक खड़ी हो गई है जो दूसरे मजहब की तरफ बुला रही है, और तू कह रहा है जाके बात किससे करनी है? डायरेक्ट फिरौन से। तभी मूसा अलैहि सलाम ने कहा इन्नी क़तलतु मिनहुम नफ्सन, अल्लाह मैंने तो कत्ल किया, मुझे मार देंगे वो, और ये है। और पूरी तकरीर अल्लाह ने कहा कल्ला, हरगिज नहीं, जाना पड़ेगा तुझे, जाना पड़ेगा और जाके उसको दावत देनी पड़ेगी। और फिर इतनी आजमाइशें, जब मूसा अलैहि सलाम गए, फिरौन को दावत दी, जो कुछ आजमाइशें कुरान बयान कर रहा है, मूसा अलैहि सलाम बनी इसराइल को भी तसल्लियाँ दे रहे हैं, अल्लाह की मदद आएगी, अल्लाह की मदद आएगी, उधर भी तसल्लियाँ दे रहे हैं। यहाँ तक कि कुरान कहता है बनी इसराइल पर और मुसीबतें शुरू कर दी फिरौन ने, और अजाब शुरू हो गए। यहाँ तक कि बनी इसराइली जो हजरत मूसा को पैगंबर मानते थे, मोजज़े देख चुके थे, कहने लगे ऊज़ीना मिन क़ब्ली अन तअतियना व मिन बादि मा जीतना, ए मूसा तेरे आने से हमें कोई फायदा नहीं हुआ, तेरे आने से पहले भी अजाब में और तेरे आने के बाद भी हम अजाब में हैं। और हजरत मूसा क्या तसल्ली दे रहे हैं? आसा रब्बुकुम अन युहलिका अदुव्वकुम, उम्मीद रखो अल्लाह तुम्हारे दुश्मन को हलाक करेगा। ये जो इतने सारी नाकामियां अल्लाह पैदा कर रहा है, नाकाम करने के लिए नहीं। अगर अल्लाह हमें नाकाम करने के लिए कर रहा है, इसका मतलब अल्लाह की नज़र में फिरौन बड़ा है और हम अल्लाह की नज़र में छोटे। तो फिरौन कैसे बड़ा हो सकता है? वो तो अय्याश है, वो तो जालिम है। ये तवक्कुल चाहिए अल्लाह को अपने बंदों से। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? और ये तवक्कुल हमें अल्लाह को चाहिए निजी जिंदगी में भी, दफ्तरों में भी, घरों में भी, कारोबार में भी, मस्जिदों में भी, हर जगह ये वाला तवक्कुल अल्लाह को हमसे चाहिए कि तुमने काम पूरा करना है, नतीजा किस पे छोड़ना है? अल्लाह पे। गलत भी हो रहा है तो बस सही हो रहा है। समझ में नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात? गलत भी हो रहा है तो सही हो रहा है बस, फिर सुकून भी मिलेगा, फिर सही भी होना शुरू हो जाएगा, वरना गलत ही होता रहेगा। और अगर आपने अल्लाह को राजी नहीं किया हुआ ना, फिर अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं कि अगर सही भी हो रहा है तो क्या हो रहा है? गलत हो रहा है। ये आपकी खुशफहमी है कि सही हो रहा है, ये आपकी खुश। देखो जब किसी दुश्मन को आपने बुलाया, आपके दुश्मन ने आपको बुलाया, आपको नहीं पता था कि ये मेरा दुश्मन है, उस वक्त आपको मालूम नहीं था। लोग बता रहे हैं तुम्हारा दुश्मन है, आपको नहीं पता, आप कह रहे हो नहीं यार ये तो मेरा दोस्त है। उसने रसगुल्लों का डब्बा सामने लाके रख दिया, आपने 3 रसगुल्ले खा लिए। बाद में किसी ने साबित कर दिया कि ये कौन था? आपका दुश्मन। आप फौरन उल्टी की गोलियां खाओगे, यार ये रसगुल्ले निकालो, ये इतना बड़ा दुश्मन है, ये तो मुझे कत्ल करने के लिए तलाश कर रहा था। आपको उन रसगुल्लों से बू आना शुरू हो जाएगी, खौफ आना शुरू हो जाएगा। जो अल्लाह वाले लोग होते हैं ना, गुनाह करने के बाद अगर उनको इज्जतें मिलें, पैसे मिलें, गुनाह भी हो रहे हैं फिर भी सब कुछ मिल रहा है, वो उस पैसे से, इज्जत से कभी खुश नहीं होते। कहते हैं अल्लाह कोई मुझे बड़ी तबाही में डालना चाह रहा है। क्योंकि मूसा अलैहि सलाम जब फिरौन को दावत दी है, तो फिरौन की तरक्की का ग्राफ कम के बजाय और ऊपर जाना शुरू, और बनी इसराइल पर जुल्म का ग्राफ वो भी ऊपर जाना शुरू, यानी वो और तनज़्ज़ुल की तरफ जाना शुरू हो गए। लेकिन मूसा अलैहि सलाम तसल्लियाँ दे रहे हैं कि सब्र करो, अल्लाह तुम्हें
اللہ تمہیں حکومت دے گا. ان الارض للہ، دیکھو زمین اللہ کی ہے. یرثھا من یشاء یورثھا من یشاء، ان الارض للہ یرثھا من یشاء، جس کو چاہتا ہے وارث بناتا ہے. تو یہ توکل اللہ ہم سے چاہتے ہیں. بات میرا بیان شروع کہاں سے ہوا تھا؟ یہ کہاں چلا گیا بیان نا؟ اچھا، پھر آخر میں موسیٰ علیہ السلام کو دیکھو نا، پھر اللہ نے حضرت موسیٰ کی مدد آ گئی اور اللہ نے کہا کہ بنی اسرائیل سے کہیں کہ مصر سے نکل جائیں. اب تھوڑا بنی اسرائیل کو سکون ملا، بھائی اب انتظام ہو گیا، اب ہم نکل کے کہیں جائیں گے، ہنسی خوشی زندگی گزاریں گے. لیکن یہاں پھر کامیابی میں ناکامی. ادھر نکلیں، فرعون کو پتہ چل گیا. اب بنی اسرائیل کہہ سکتے تھے کہ یہ لے بھائی، اے اللہ تو کیسی دعائیں قبول کر رہا ہے، یہ تو سمجھ میں آنے والی بات ہے نہیں. تھوڑی سی راحت ملی تھی، تھوڑا سکون ملا، اب دوبارہ. اور پھر ایسا فرعون کو پتہ چلا، راتوں رات اس نے اپنے پورے مصریوں کو نکالا ہے اور بنی اسرائیل کے پیچھے چلایا، اور بنی اسرائیل آگے آگے اور فرعون کا لشکر پیچھے پیچھے. شاید تھوڑی سی امید تھی، 1% چانس تھا بنی اسرائیل کو یہ خیال ہو کہ ہماری اسپیڈ فرعون کی اسپیڈ سے کیا ہے، زیادہ تیز ہے. شاید اللہ اس طرح سے بچانا چاہتا ہو کہ ہماری اسپیڈ بڑھا دے. لیکن آگے کیا ہے، راستہ بلا دیا. وہی ہوا جو کوہ طور پہ ہوا تھا، راستہ اللہ نے بلا دیا. آگے پانی ہے. اب بنی اسرائیل نے کہا موسیٰ انا لمدرکون، پکڑے گئے. اصل میں کہنا چاہ رہے تھے مروا دیا. پہلے تو کم از کم کچھ تو زندگی کھانے کو روٹ، اب تو یہ پکڑ کے ایسا مارے گا. موسیٰ علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں؟ کلا، ہرگز. ان معی ربی، میرے ساتھ کون ہے؟ رب. حضرت موسیٰ نے یہاں یہ نہیں کہا ہم سب کے ساتھ رب ہے. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب حضرت ابو بکر تھے، دشمن نے گھیرا غار میں، تو آپ نے ابو بکر کو فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو، ہمارے ساتھ کون ہے؟ اللہ ہے، میرے ساتھ بھی ہے، تمہاری بھی مدد کرے گا. ادھر موسیٰ علیہ السلام کو جب بنی اسرائیل نے کہا پھنس گئے، تو موسیٰ علیہ السلام نے یہ نہیں کہا ہمارے ساتھ رب ہے، کہا میرے ساتھ کون ہے؟ رب. علماء نے نکتہ لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو یقین نہیں تھا کہ یہ قوم بچے گی، کیونکہ دیکھ رہی ہے کہ اتنے معجزے دیکھ لیے، اللہ ہر مشکل سے نکالتا ہے تو اب بھی نکالے گا، توکل کرو. اب بھی کیا کہہ رہے ہیں؟ مارے گئے. تو اس لیے موسیٰ علیہ السلام کو ڈر یہ تھا کہ اللہ نے تو بچانے کے وعدے کیے ہوئے، لیکن ان کی حماقتوں کی وجہ سے کہیں اللہ ایسا نہ ہو کہ ان کو یہی ختم کر دے. تو کہہ رہے ہیں مجھے اللہ بچائے گا، تمہاری کوئی گارنٹی نہیں ہے، تمہاری حرکتیں ایسی ہیں. لیکن اللہ نے بچایا. اور ظاہر ہے اللہ نے اس لیے بچایا کہ موسیٰ علیہ السلام کو تو اللہ نے بنی اسرائیل کے لیے رکھا ہوا تھا نا. وہ جیسے وہ گواہ موسیٰ علیہ السلام لے کر گئے تھے کوہ طور پہ، بنی اسرائیلیوں نے کہا تھا ہم جب تک اللہ کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں، تورات اترتے ہوئے نہ دیکھ لیں، ہم ایمان نہیں لے کر آئیں گے. تو 70 آدمی موسیٰ علیہ السلام گواہ کے طور پہ لے گئے. تو ان گواہوں نے جب تورات اپنے آنکھوں سے دیکھ لی تو کہنے لگے ہم اللہ کو بھی دیکھیں گے. حضرت موسیٰ کو غصہ آیا اور اللہ کا بھی غضب آیا. اللہ نے ان 70 کے 70 کو موت دے دی. کتنے نالائق. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ جو گواہ تھے ان کا تو سب کا انا للہ ہو گیا ہے، میری قوم تو کہے گی کہ یہ تو گواہی مروا کے آ گئے بھائی، یہ تو اور مجھے. پھر اللہ نے دوبارہ زندہ کیا ان 70 کو. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی، اس سے پتہ چلتا ہے نبی کا وجود کتنی بڑی رحمت ہے. تو بعض دفعہ اللہ بنی اسرائیل کی پرواہ نہیں کر رہے ہیں، اللہ موسیٰ کلیم اللہ کی پرواہ کر رہے ہیں کہ اپنے پیغمبر کو میں اتنی ٹینشن میں نہ ڈالوں، تو چلو ان کو عذاب میں مار دیا، دوبارہ زندہ کرو، ٹھیک ہے نا، چلو بھائی جاؤ دوبارہ جا کے گواہی دو. انہوں نے جا کے گواہی دی، پھر جا کے ہاں بھائی یہ وہی تو ہم نے خود دیکھا ہے پہاڑ پہ جو ہے نا اترتے ہوئے، یہ تورات ہے. یہ موسیٰ علیہ السلام نے کہیں چھپے ہوئی تختیاں نہیں رکھی ہوئی تھی، ہم نے خود اترتے ہوئے دیکھی ہیں، جا کے گواہی دی. تو ان تمام باتوں سے پتہ چلتا ہے بھائی مسلمان کا لائف اسٹائل اور غیر مسلم کے لائف اسٹائل میں زمین آسمان کا فرق ہے. غیر مسلم کیلکولیٹر پہ یقین کرتا ہے، وہ کہتا ہے اتنے پیسے بینک میں، ڈبل روٹی کی قیمت اتنی ہو گئی ہے اور انڈے اتنے روپے کے ہو گئے ہیں، 2 بچے ہی اچھے ہیں. آئی بات سمجھ میں؟ بلکہ وہ 2 بھی کہتا ہے گورنمنٹ پالے، میں کیوں پالوں؟ بیگم اپنے خرچے پہ چائے بنائے گی، میں اپنے خرچے پہ چائے بناؤں گا. میں اپنا پیسہ ایکچولی میں اپنا بزنس کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا. آئی ایم مین آف منی. اس طرح کے ڈائلاگ بھی بولے جاتے ہیں، میں پیسے کا غلام. مسلمان کیا کرتا ہے؟ ادھر جیب میں پیسہ آیا، اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا تو کھلائے کس کو، وہ بیٹھ کے وہ مدرسوں میں خرچ کرتا ہے، وہ مسجدوں میں خرچ کرتا ہے، وہ بیوی بچوں پہ خرچ کرتا ہے، وہ ساس پہ خرچ کرتا ہے، ٹھیک ہے نا.
وہ سسر پہ خرچ کرتا ہے. بس اتنا وہ احتیاط کرتا ہے کہ کل کسی اور کے سامنے بھیک مانگنی نہ پڑے. جب اس سے پوچھا جاتا ہے یار تم کیا یار تم نے سارے محلے کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے, تو کہتے ہیں کھلانے والا کون ہے بھائی؟ اللہ. تو پھر لوگ کہتے ہیں وہ آدمی تو سخی تھا, غریب ہو گیا. تو یہ متاثر نہیں ہوتا ایسی باتوں سے. کہہ رہے بھائی غربت امیری اللہ کے ہاتھ میں, اگر اللہ کی مرضی سے ہو گیا تو اسی میں خیر ہوگی انشاءاللہ.